खास तौर पर माँ बाप सामने हों तो देखो हाथ जोड़ता हूं, माँ बाप के लिए तकलीफ न बनना। मेरे नबी से पूछा गया, या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी? आपने फरमाया तो अल्लाह को पता। तो उसने पूछा कोई निशानी बता दें। निशानी तो ये बच्चियां गौर से सुने। उसने कहा या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी? आपने फरमाया अल्लाह को पता है। का कोई निशानी बता दें तो सुनो, आपने फरमाया जब बेटियां भी माओं को जलील करेंगी क़यामत आ जाएगी। यानी बेटे तो जब कर जाते हैं बदतमीजी और बेटियां आम तौर पे फर्माबरदार होती हैं। आपने फरमाया जब बेटियां भी मां को जलील करेंगी तो क़यामत आ जाएगी। तो बच्चों, तुम्हारे उस्ताद भी तुम्हारे माँ बाप हैं और तुम्हारे माँ बाप भी तुम्हारे माँ बाप हैं। मेरा अल्लाह कहता है वख्फिज़ लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा, उनके सामने बिछ जा। ला तक़ुल लहुमा उफ। उफ का उर्दू में है ये हूं की आवाज भी नहीं आनी चाहिए। वैसे उफ हकार, उफ पता क्या होता है? ये अब नाखून तो आपको नजर नहीं आएगा, अपना नाखून देख लेना। नाखून के नीचे जो हल्की सी मैल जमा होती है ना, उसको अरबी में उफ कहते हैं। कि इतना खफीफ सा वजन भी माँ बाप पे मत डालो, उनकी दुआ ले लो। दुआ वो ज्यादती करें सह जाओ, ज्यादती करें पी जाओ। अल्लाह की गैबी मदद से जो तुम्हारे काम होंगे वो तुम्हारी डिग्रियों से नहीं होंगे। डिग्री तो एक कागज का पुर्जा है, इस पे ना तुम्हारी तकदीर लिखी है ना तुम्हारा नसीब लिखा है। तुम्हारा नसीब यहां लिखा हुआ है, तुम्हारी तकदीर यहां लिखी हुई है, और ये सब शब्द और हरी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको मिशाल खान चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। आज का जो टॉपिक है माँ की खिदमत का सिला, तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तुम्हारे अखलाक के साथ, तुम्हारे ईमान के साथ। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा या अल्लाह मेरा जन्नत का साथी कौन है? तो अल्लाह ताला ने कहा वो जो कसाई है फलां, वो तेरा जन्नत का साथी। मूसा अलैहिस्सलाम उसको देखने पहुंच गए। देखा तो कसाई बैठा चौकड़ी मार के गोश्त काट काट के बेच रहा है। वो बड़े हैरान हुए, ए मेरा जन्नत का साथी किमें बन गया? जब वो अपने सौदा बेच चुका तो एक गोश्त का टुकड़ा उठा के उसने डाला थैले में और चल पड़ा। मूसा अलैहिस्सलाम भी साथ हो गए। मूसा, 4 बड़े नबी हैं, नूह, इब्राहिम, मूसा, ईसा, और इन सब से बड़े हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो घर पहुंचा तो मूसा अलैहिस्सलाम भी इजाजत दे के अंदर आ गए। उसने जाके वो गोश्त के टुकड़े बनाए और सालन पकाना शुरू किया। आटा गूंद के रख दिया, सालन तैयार हुआ, आटा नरम हुआ, रोटी बनाई, थाली में रखा रोटी सालन। और एक बुढ़िया अपनी चारपाई पर ऐसे लेटी पड़ी थी, यूं कर टांगें सिकुड़ी हुई और हाथ यूं ऐसे कर। तो उसने उसको हिलाया, मां जी रोटी खा लो। तो उसको यूं हाथ का सहारा दिया और लुक़्मे बना के खिलाता रहा, यहां तक कि उसने कहा यानी बस। तो फिर उसने उसका मुंह साफ किया। जब लिटाने लगा तो वो कुछ बोली। मूसा अलैहिस्सलाम दूर थे तो सुन नहीं सके, उसकी बड़बड़ाहट थी। तो जब वो फारिग हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे भाई ये कौन है? कहा जी मेरी माँ है, मैं कसाई हूँ, मैं सुबह इसकी सारी खिदमत करके जाता हूँ, फिर शाम को जब आता हूँ तो पहले सारा इसका काम करता हूँ, फिर बच्चों को देखता हूँ। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये कुछ कह रही थी जब तुम इसे लिटा रहे थे? तो कहने लगा जी बस माँ जो हुई, कहने को उसने क्या कहना है, जब भी इसकी खिदमत करता हूँ तो मुझे कहती है अल्लाह तुझे जन्नत में मूसा का साथी बना। मैं ताजी कसाई कम नहीं और वो मूसा कलीम, मेरी केड़ी औकात है। मूसा अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए, तो तेरी माँ ने तेरा काम बना दिया। तो बच्चों, अपने माँ बाप की हाय न लो, दुआ लो। और माँ बाप से कहता हूँ औलाद को इज्जत दो, बेइज्जत ना करो। जो कोई माँ बाप बैठे, कोई नहीं, बहुत थोड़ा तुम सारे बच्चे बैठे हो, लेकिन ये आवाज जाएगी कैमरे के जरिए। माँ वालिदैन से कहता हूँ अपने बच्चों को इज्जत नफ्स को। तो तुम कल को बाप बनने वाले हो,
تمہاری کل شادیاں ہونے والی ہیں، یہ ماں بننے والی ہیں، تم باپ بننے والے ہو. اللہ کے واسطے یہ جو ہمارا تعلیمی نظام ہے اس نے ہمارے بچوں کو پاگل کر دیا ہے. 3 سال کے بچے کے اوپر بستہ لادنا یہ اس کو تباہ کر دینا ہے. اس کے سارے نیورون ہی جل جاتے ہیں. اور 3 سال کے بچے کو ماں کی گود چاہیے، اسکول نہیں چاہیے. میرے نبی نے کہا 7 سال تک نماز بھی نہ کہو تو کیا کرو؟ وقت دو، محبت دو، عزت دو، احترام دو. 7 سال میں ہر شے بھر جائے گی، پھر واپس تمہیں کرے گا، ساری زندگی تمہیں واپس کرے. ہمارے آج کل کے جو نوجوان والدین ہیں، ایک تو ان پر اسکول کا فوبیا سوار ہے، دوسرا سے موبائل کا عذاب سوار ہے. بچہ بات کرتا ہے، ماں موبائل میں لگی ہوئی، کوئی ڈرامہ ویکھی جاتی، ہاں بکو کیا کہتے ہو، سن رہی ہوں. وہ وہیں فوت ہو جاتا ہے. بیوی بات کرنے لگتی ہے اور میاں صاحب فون میں لگ جاتے، میاں صاحب بات کرنے لگتے ہیں، بیگم فون میں لگ جاتے. یہ تو ہماری زندگی. اتنی لائف کوالٹی گندی ہو چکی ہے کہ انہیں کھانے پر بھی سکون نصیب نہیں، کھانے پر بھی کاروبار کر رہے ہوتے. بلا روٹی کھا رہے ہو، زہر کھا رہے ہو، چلو ایویدو گنجا. ٹوائلٹ میں ٹیلی فون سن رہے ہوتے، 2 آوازیں آ رہی ہوتی ہیں وہاں. کچھ اپنے نبی کی زندگی کو سیکھو، اعتدال. میرے نبی سے عبد الخالق کی تو ایک چھوٹی سی یونیورسٹی، میں بہت بیزی ہوں. میرے نبی کے سر پہ 7 بر اعظم کے انسان اور جنات اور قیامت تک آنے والی نسلیں تھیں، اور میرا نبی بچوں کے لیے روزانہ وقت نکالتے تھے. اور وقت کیسے نکالتے تھے؟ ان کے لیے گھوڑا بن جاتا، ہاتھ پاؤں زمین پہ ٹیک کے، کمر کو لیول کر کے، آؤ میری کمر پہ بیٹھو. دونوں بچوں کو کمر پہ بٹھا کے حسن حسین کمرے میں چکر لگا کر پھر کہتے تمہارا اونٹ کیسا ہے. جس کو اتنی ذمہ داریاں ملی ہیں وہ وقت نکالے. یہ سبق تھا نسل کے لیے، امت کے لیے. پھر دونوں بھائیوں کو اتار کے اکیلی زینب کو بٹھا کے چکر لگاتے، جھولے جھولاتے، کشتی کراتے، خود کشتی کرتے، ان کے ساتھ کھیلتے. بچوں آپ حیران ہوں گے، حسین 6 سال کے، حسن 7 سال کے، اور 7 سال میں کوئی ایک نصیحت بچوں کو نہیں کی، بس دل دیا، محبت دی، ہر شے. آج کل کے ماں کو ایک مثال سے بات عرض کرتا ہوں جو بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی. یہ جو ٹیلی فون ہوتے ہیں، مجھے تو صرف وہ بند کرنا اور وہ آتا ہے، سننا آتا ہے، لیکن اس میں ایک بلوٹوتھ ہوتا ہے جو سنتا رہتا ہوں. اگر وہ آف ہو تو کوئی ڈیٹا شفٹ ہوگا؟ لگے رہو ساری رات لگے رہو. اسے آن کرو گے تو ڈیٹا شفٹ ہوگا. آج کل کے والدین نے اپنے بچوں کو بلوٹوتھ آف کیا ہوگا اور ڈیٹا شفٹ کرنا چاہتے ہیں. وہ کیسے شفٹ ہوگا؟ وہ کبھی اوپر سے گزر جائے گا، کبھی ادھر سے گزر جائے گا، کبھی ادھر سے گزر جائے گا. شدت، سختی، ڈانٹ ڈپٹ، طنز تانے. میں نے چھوٹی عمر میں سگریٹ پینے شروع کر دی، وہ 5-6 سال کی عمر، 6 سال کی عمر، اور اتنی عادت پڑ گئی. ایک دفعہ میں چھپ کے پی رہا تھا، میرے چھوٹے بھائی نے دیکھ لیا، اس کی عمر 4 سال. میں کہا طاہر میاں آئی دیا میں نا، وہ آیا، میں نے ایک اس کو پلا دیا کہ میری شکایت نہ کر. ایک میں نے اس کو پلا دیا کہ یہ میری شکایت نہ کرے. اب مجھے سگریٹوں سے ہٹایا جا رہا ہے. کیسے کہ میری ماں نے میرے بازو پکڑے ہوئے اور میری خالہ کے ہاتھ میں چمٹا ہے، اور چمٹے میں انگارہ دہکتا ہوا، اور وہ میرے یہاں پاما تیرے منہ میں پینے کا سگریٹ پینے کا. او میں نہیں پیندا. یہ ماں باپ یوں کرتے ہیں. بعد آگے نہ پھرا نہیں آیا، نہیں چھوڑے. وہ تو تبلیغ میں آئے تو اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا. اتنی چھوٹی عمر سے میں نے سگریٹ شروع کی. وہ گاؤں کے دیہاتی ماحول میں سارے پیتے تھے حکا اور سگریٹ، تو میں نے بھی شروع کر دی. تو یہ میرے منہ میں انگارہ ڈال رہی. انگارہ ڈالنے سے آدمی نہیں ہٹتا ہے، وہ اور ضد میں آتا ہے. محبت دو. کل کو تم والدین بنو، باپ بنو، یہ مائیں بنے، بچوں کو عزت دو، محبت دو. میرے نبی جب حضرت فاطمہ آتی تھی ملنے کے لیے، کھڑے ہو جاتے تھے. بستر پر بیٹھے ہیں، زمین پر بیٹھے ہیں، کرسی پر، کھڑے ہو جاتے اور آگے بڑھ کے فاطمہ کا ہاتھ پکڑ، پھر یوں چومتے، بوسہ لیتے، پھر ہاتھ پکڑے آ کر چارپائی پر بٹھاتے، اس کے بعد خود بیٹھتے تھے. اتنا پروٹوکول اولاد کو دو گے تو پھر وہ واپس آئے. یہ ساری آپ کی اولاد ہے.
یہ تمہارے باپ ہیں اور تمہارے اصلی ماں باپ ہیں، ان کو عزت دو۔ یہ ایک چیپٹر میں نے تمہیں آنے والے فیوچر کے لیے دیا ہے کہ اللہ تمہارے گھر آباد کرے۔ تو یاد رکھنا، گھروں کی آبادی کا تعلق شکل صورت سے نہیں، ڈگری سے نہیں، پیسوں سے نہیں، سونے چاندی سے نہیں، اللہ کی قسم صرف آپ کے اخلاق کے ساتھ۔ اگر آپ کے اخلاق اچھے ہوں گے آپ کا گھر ہمیشہ آباد رہے، اگر آنے والی لڑکی کے اخلاق اچھے ہوں گے گھر ہمیشہ آباد۔ تو ناظرین، مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں۔ آباد رہے گا۔ اگر زبان کا بول زہریلا ہو گیا زندگی برباد ہو جائے۔